अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शफीक अमान एक नए वीलॉग के साथ। नाज़रीन, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी फ्यूचर वीडियो आप तक पहुंच सकें। साथ साथ आप कमेंट करें मेरी खबरों पे, मेरे तर्जीहों पे, और मुझे ताकि मैं आपकी आरा की रोशनी में इसे मज़ीद बेहतर कर सकूँ। नाज़रीन, आज मेरा मौजू है DGISPR की वो टॉक एक प्राइवेट TV चैनल से, जिसमें उन्होंने कहा है कि फ़ौज का सियासत से कोई तल्लुक़ नहीं, उसे सियासत में मत घसीटें, और उनके किसी भी सियासतदान से बैक चैनल या राब्ते नहीं हैं। यानी उनको ना अकेले में किसी को नहीं मिल रहे और ये सारी खबरें बेबुनियाद हैं। अब देखें, ये अब ऐसे वक्त में ये उनका बयान आया है, वैसे आउट ऑफ कंटेक्स्ट बयान था ये। जो एंकर थे नदीम मलिक साहब, उन्होंने सवालात किए उनसे कि भाई आप सतपारा साहब के हवाले से कि उनका क्या स्टेटस है, अल्लाह हमारी दुआ है कि अल्लाह खैर खैर से वापस लाए। फिर चाइना वैक्सीन, और फिर अचानक जो असल सवाल था ये आ गया कि उन्होंने कहा जी हमारा कोई ताल्लुक नहीं है किसी भी बैकडोर राब्तों से, किसी से हम बैकडोर राब्तों में नहीं है, और सियासतदान हमें न घसीटें। क्या लफ्ज़ है? सियासतदान हमें इसमें न घसीटें। अब सियासतदान अपोजिशन भी है और सियासतदान हुकूमत भी है। मेरा ख्याल जो है जो उन्होंने ये वार्निंग कह लें या हिदायत कह लें, वो दोनों के लिए कहा भाई बस कर दो, हमें फ़ौज में ना घसीटें, हमें जो फ़ौज को ना इसमें घसीटें अपनी सियासत में। लेकिन मैंने अपने कल के वीलॉग में भी ना बाजवा साहब से कहा है, कमर बाजवा साहब से, कि आप आगे आएँ और इन दोनों की जो लड़ाई है इनको छुड़ाएं, और ताकि मुल्क किसी बेहतरी की तरफ जाए। असल में हम लोग भी नहीं ये मजबूर करते हैं, क्योंकि ना आर्मी के अलावा हमें कोई इदारा नज़र नहीं आता है दोनों को बिठा के कहे भाई बस करो। अच्छा, अब मैं आता हूँ कि ये क्या ज़रूरत पेश आई उनको कि उन्होंने ये इस वक्त ये बयान दिया। बाबर साहब, आपसे इंतहाई मुअद्दबाना अर्ज़ है, आपको याद होगा कि मुस्लिम लीग नून के साबिक जो गवर्नर सिंध थे मोहम्मद ज़ुबैर साहब, उन्होंने आर्मी चीफ से 2 मुलाकातें की, और इन मुलाकातों का भी आपने हमें ही एक प्रेस आपने बताया हमें एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये मुलाकातें हुई, और उसमें जा रहे उनका शहबाज और नवाज और मरियम और उनके हवाले से जो है वो ये जिक्र आया, ये वजाहत आपने की कि ये मुलाकातें किस मकसद के लिए हुई थी। लेकिन ज़ाहिर आर्मी चीफ ने कहा होगा भाई आप जो है एक तरीक़ेकार है उसके मुताबिक आप चलें, और जो आपने रियायतें लेनी वहाँ से लें। यानी उसका मीडिया ने ये निकाला कि फ़ौज ने एक टक्का सा जवाब दे दिया। अगर आप कहते हैं कि बाबर साहब के बैकडोर राब्ते नहीं हैं, तो फिर मोहम्मद ज़ुबैर किस हैसियत से उनसे मिले थे? अगर वो ज़ाती हैसियत से मिले तो फिर उसको मीडिया में उछालने की ज़रूरत क्या थी? फिर अगर इंतहाई काबिल एहतराम बाबर साहब, आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये इसकी वजाहत उसकी तफसील देने की ज़रूरत क्या थी? फिर आप कहते हैं कि फ़ौज के बैकडोर राब्ते नहीं है और फ़ौज सियासत में मुलविस नहीं है। आप हुकूमती वज़रा को देखें, जो शेख रशीद साहब हैं, वो उनसे को मैं वो लफ्ज़ नहीं कहना चाहता, उनसे बेवकूफ़ आदमी कोई नहीं है कि वो कहते हैं कि वो फ़ौज के खुद साख्ता तर्जुमान हैं, और आप खुद को गेट नंबर 4 की पैदावार करते हैं कि गेट नंबर 4 से मैं जाता हूँ। अजीब उनकी मन घड़त बातें हैं। वो उनको वजीर तो क्या, उनको तो कौंसलर नहीं होना चाहिए, लेकिन लोगों ने इलेक्ट किया है, हम उनका एहतराम करते हैं। लेकिन कम से कम आप कहते हैं ना कि हम सियासत फ़ौज को सियासत न घसीटें। इन जैसे वजीर जो हैं वो आपको सियासत में घसीटते हैं और ये इंप्रेशन देते हैं पब्लिक में कि फ़ौज जो है हुकूमत के साथ है, हमारी उनसे अपना पंजाबी मैं यूज़ करूँगा कि अटी सिटी है, यानी कि हमारे उनसे मामला तय हैं। इस किस्म के वजीर जब ये बयान देंगे तो अवाम में इंप्रेशन जाएगा कि फ़ौज जो है वो सियासत में मुलविस है। वो कि मैं इस बात यकीन नहीं करता, लेकिन ये कुछ सवालात हैं जिस वजह से लोगों के जहन में आता है कि भाई आप सियासत में मुलविस हैं या नहीं हैं। इस किस्म के आपके जो दोस्त दुश्मन दोस्त हैं ना, उनको खुद से दूर रखें, उन्हें वार्निंग दे भाई शेख साहब आइंदा आपने फ़ौज का नाम नहीं लेना। फ़ौज अपना आपको शेख रशीद साहब बदकिस्मती से मीडिया में एक हार्ड क्या कहते हैं हार्ड केक है, और इस तरह बिकते हैं कि भाई हर बंदा उन्हें चाहता है कि वो उनको उस पर आए ताकि उनकी रेटिंग बढ़े, और उसमें जो है वो अपना ऐसी ऐसी बातें कर जाते हैं कि भाई अभी वो आर्मी चीफ से मिल के आए, और आर्मी चीफ साहब जो है उनसे कोई मशवरे किए बगैर नहीं चलते। फ़ौज के वो क्या कहते हैं, पंजाबी में कहते हैं मामे बने हुए ना, तो इस किस्म के मामों को खुद से दूर करें। आपका बड़ा एहतराम है, फ़ौज का बड़ा एहतराम है, बाजवा साहब का बड़ा एहतराम है, इदारे का बहुत एहतराम है, लेकिन जब इस किस्म के लोग आपके आगे वकालत करेंगे और कहेंगे कि मैं गेट नंबर 4 के फलां पर दवार फलां मुलाकात, आपको याद होगा कि शेख साहब ने मौलाना फजल रहमान की आपसे मुलाकात जो आज़ादी मार्च पे, वो भी उन्होंने ब्रेक की थी, उस पर आपकी तरफ से कोई ऐसी तरजीह नहीं आई, और वो अपना ये अपना वायरल हो गई, और बाद में मौलाना साहब ने भी कहा हाँ मुलाकात हुई थी।
اور جب آپ پھر آپ کہتے ہیں کہ ہمارا کسی سے بیک ڈور رابطہ نہیں ہے، جب اس قسم کی چیزیں آئیں گی تو لوگوں کے ذہن میں شکوک و شبہات آئیں گے. پھر آگے چلتے ہیں کہ آپ نے یہ کہا تھا کہ بھائی فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹیں. بھائی فوج کو سیاست میں کوئی نہیں گھسیٹتا. آپ کو پتہ ہے اس ملک میں کتنے ماشاء اللہ آئے؟ 30 سال سے زیادہ جو ہے وہ فوج اس ملک میں حکمران رہی. گو کہ اب ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ موجودہ قیادت نے کہا کہ وہ ماشاء اللہ یہ کوئی ایسی چیز سے نہیں کریں گے، لیکن ماضی دیکھیں نا، ہر چیز کو دیکھا جاتا ہے ماضی کے حوالے سے. آپ ایوب خان سے لے کے پھر یحییٰ خان، پھر ضیاء الحق، پھر مشرف، یہ ماشاء اللہ لگتے رہے. تو یہ فوج کی سیاست میں مداخلت ہی تھی نا. اس لیے لوگ ڈرے ہوئے ہیں کہ بھائی جو ہی سے کوئی بیان آتا ہے، کوئی بات آتی ہے، لوگ ڈر جاتے ہیں کہ بھائی اب کہیں ایسا نہ ہو جائے. ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ کی سوچ اور باجوہ صاحب کی سوچ اپروچ جو اس طرف نہیں ہے، لیکن لوگ ماضی کے ڈسے ہوئے ہیں نا. وہ کہتے ہیں نا دودھ کا جلا جو چھاچھ بھی خوب پھونک پھونک کر پیتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ لوگ جو ہیں ان کے ذہن میں شکوک و شبہات ہیں. پھر آپ دیکھیں ماضی میں جائیں تو عمران خان صاحب اور طاہر القادری صاحب کا دھرنا تھا. اس وقت بھی آرمی چیف سے جا کے وہ ملے تھے اور انہیں بلایا گیا تھا کہ آپ یہ سب ختم کریں. تو وہ بھی ایک بیک ڈور رابطہ تھا، کھلا ہوا تھا، لیکن رابطہ تو ہوا تھا نا. پھر آپ دیکھیں کہ مسلسل اس میں لمبی داستان ہے کہ ہم اس داستان میں نہیں جاتے. پھر حمید گل صاحب نے جو کہا کہ ISI ہم نے بنائی تھی تاکہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کو اتنی بھاری اکثریت نہ مل سکے، کیونکہ ان کے بقول جی ملکی مفاد کے خلاف تھا. پھر آپ دیکھیں کہ یہ ایک بڑی لڑی ہے. ایسی باتیں، ایسی چیزیں ہیں کہ جس میں ماضی میں فوج کے ملوث ہونے کا جو سیاست میں یہ تاثر بڑھتا ہے اور یہ حقیقت پہ مبنی ہے. آپ دیکھیں کہ پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں، جی پرائم منسٹر کے لیول پہ کہتے ہیں کہ فوج میرے ساتھ ہے، اور اپوزیشن جو ہے وہ اپنا فوج کو حکومت سے لڑانا چاہتی ہے، اور اللہ نہ کرے خاکے میں بدہن کہ وہ فوج میں بغاوت کرنا چاہتی ہے. جب آپ کا پرائم منسٹر کا لیول کا بندہ یہ بات کرے گا تو اس سے کیا تاثر جائے گا قوم میں؟ کیا لوگ سوچیں گے بھائی یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ جو ہے حکومتی وزراء ہیں، جو حکومتی پرائم منسٹر لیول تک ہم آپ پہ یقین کرتے ہیں کہ آپ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن جو ماضی کے ڈسے ہوئے ہیں نا، ماضی میں جو چیزیں ہوتی رہی ہیں، جیسے میں نے ریسنٹ آپ کے دور میں کہا ہے کہ زبیر صاحب نے 2 ملاقاتیں کی، چلے ناشتے میں ملاقات ہوگی، اتفاقیہ ہوگی، وہ ہم اس پہ کچھ نہیں کرتے. لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹیں، فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، باقی معاملات دیکھ رہی ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. لیکن آپ کو یاد ہے کہ غلام اسحاق خان اور نواز شریف کا جو ایک پھڈا ہو گیا تھا، لڑائی جھگڑا ہو گیا تھا، اس میں بھی فوج سازشی بنی اور دونوں کو جانا پڑا. آپ یہ نہ کہیں کہ فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. سیاست جو ہے اس کا تعلق ملک سے ہے، آپ کا تعلق ملک سے ہے. آپ یہ کہیں کہ ہم ملک کی جو بہتری کے لیے جو بھی ہمیں کرنا ہوگا وہ کریں گے، تو آپ اس طرف آئیں اور ملک کی بہتری کے کریں. آپ یہ کہتے ہیں کہ میرا سیاست ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹیں. آپ اس کو دوسرے لفظوں میں لیں کہ آپ کا تعلق ملک سے ہے، اور جب بھی ملک کی سلامتی یا ملک کی معیشت یا ملکی معاملات داخلی یا کوئی خارجی کوئی ایسی قدغن آئے گی یا ایسے کوئی معاملات بگڑیں گے، تو پھر آپ کو میری رائے میں آپ کو آنا چاہیے. یہ مت کہیں کہ آپ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. فوج کا سیاست سے تعلق اس طرح ہے جس طرح ملک سے ہے، کیونکہ سیاست جو ہے ملک چلا رہی ہے، اور ملک میں آپ بھی ہیں، میں بھی ہوں، پوری قوم ہے. اور اس کو نا آپ اپنا وائڈ اوپن کر دیں. جو آپ کا یہ کینوس ہے نا کہ ملاقاتیں اور بیک ڈور ملاقاتیں، اوپن ملاقاتیں کریں، اس کو اوپن کر دیں اور بیٹھیں، مل کے بیٹھیں کہ بھائی آئیں، ہم نے کیا کرنا ہے ملک کے لیے، ملک کی بہتری کے لیے کیا کریں. کچھ اس حوالے سے آپ بات کریں. تو یہ سیاست میں مداخلت نہیں ہے، یہ ریاست کے معاملات میں ہے، اور فوج جو ریاست کا ایک ستون ہے، اس میں آپ اپنا رول ادا کریں. بالکل ویری ویلکم ادا کریں. یہ نہ کہیں گے جی میں پیچھے ہٹ گیا ہوں، یا میں سے مراد پاک فوج پیچھے ہٹ گئی ہے. جب ملک کے کسی بھی مفاد پہ کوئی بات آئے گی، چاہے وہ اندرونی ہو چاہے بیرونی ہو، تو فوج کو اس میں سٹیک لازمی ہوگا. کیونکہ جب ہمیں دیکھیں نا، ہم سویلین اتنے مجبور ہیں، اتنے ہم بے بس ہیں کہ ہم نے اپنا کوئی اسٹرکچر بنایا ہی نہیں، اور ہر طرف جب موقع آتا ہے، مصیبت ہوتی ہے تو ہم آپ کی طرف دیکھتے ہیں. تو کیوں دیکھتے ہیں؟ کیونکہ آپ اس ریاست کا حصہ ہو. کیوں دیکھتے ہیں کہ آپ اس ریاست کے ایک قسم کے دفاع کیا کہتے ہیں وہ کھڑے ہوئے ہیں آپ، اور اس کی برجی پہ کھڑے ہوئے ہیں. برجی پتہ ہے نا آپ سے بہتر کون جانتا ہے کہ برجی وہ ہوتی ہے جس سے اوپر دیکھتے ہیں کہ کیا خطرات آ رہے ہیں. آپ فورس ہی کرتے ہیں کہ آگے کیا ہونے والا ہے. تو خدا را یہ نہ کہیں کہ فوج جو سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی. اس کو کر لیں کہ فوج ہر پاکستان کے ساتھ جو معاملہ ہوگا اس میں آئے گی. اور اس وقت جو فیاسکو اتنا بڑا آ رہا ہے
یہ آپ کے یہ دھرنے کے لیے جا رہے ہیں اسلام آباد، تو کیا ہوگا؟ آپ کو پہلے پتہ ہے کہ چین کے صدر وہ دورہ لے ہو گئے، کتنا نقصان ہوا تھا. تو اللہ کے بندو آپ آئیں، رابطہ کریں، ان سے بیٹھیں ملیں، بھائی کیا چاہتے ہیں، تاکہ کوئی درمیانی راستہ نکلے. تو یہ نہ کہیں کہ بیک ڈور رابطے نہیں ہیں ہمارے اور سیاست کو تعلق نہیں ہے. آپ کا سیاست تعلق ہونا چاہیے، کیونکہ سیاست کا مطلب ہے پاکستان. آپ کا پاکستان سے تعلق ہے، آپ آئیں اور ان سے کہیں کہ اللہ کے بندو کچھ ہوش کے ناخن لو، کچھ پاکستان کی بات کرو. بابر صاحب بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے. دوستوں اپنا خیال رکھیے گا، بہت بہت شکریہ. میرے اگلی ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. تھینک یو.